किताब व सुन्नत का और कुरान व हदीस का सच्चा मुहाफिज अगर कोई है तो ऐ अहले हदीसों वो तुम हो। काबे के रब की कसम, किताब व सुन्नत के सच्चे अलमबरदार अगर कोई है तो वो तुम हो। नबी अकरम की दावत के सच्चे मुहाफिज अगर कोई हो तो तुम हो। अल्लाह की किताब को, शरीयत मोहम्मद को अपनी असली शक्ल में अगर किसी ने बाकी रखा है तो अहले हदीसों वो तुम हो। सारे लोगों ने आमेज़िश मिलावट शुरू कर दी। किसी के यहाँ पीरों की मिलावट, किसी के यहाँ फकीहों की मिलावट, किसी के यहाँ इमामों की मिलावट, किसी के यहाँ मुहद्दिसों की मिलावट। अगर फकीहों, इमामों, मुहद्दिसों, पीरों और वलियों की मिलावट से रब का दिया हुआ सच्चा इस्लाम, शरीयत मोहम्मदी का सच्चा पासदार और खालिस इस्लाम अगर किसी के पास है तो है अहले हदीसों तुम्हारे पास है। तुम उसकी हिफाजत करो, तुम उसकी रखवाली करो। इंशाअल्लाह क़यामत की सुबह तक कोई तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती अलल हक़ मंसूरीन, एक गिरोह हमेशा हक पर रहेगा। ला यज़ुर्रुहुम मन खालफहुम, कोई भी मुखालिफ क़यामत की सुबह तक उनका कोई कुछ नहीं कर सकता। मुहतरम नाज़रीन, इस वीडियो में हम आगे बड़े बड़े मशहूर मारूफ उलमा इकराम के अक़वाल पेश करने वाले हैं, जैसे शेख जलालुद्दीन क़ासिमी हफ़िज़हुल्लाह, शेख इनायतुल्लाह मदनी हफ़िज़हुल्लाह, शेख मक़सूदुल हसन फैज़ी हफ़िज़हुल्लाह, शेख अब्दुल हसीब मदनी हफ़िज़हुल्लाह, शेख अबू रिज़वान मुहम्मदी हफ़िज़हुल्लाह, शेख तौसीफ़ुर रहमान हफ़िज़हुल्लाह और बरादर फैज़ हफ़िज़हुल्लाह के अक़वाल को हम पेश करने जा रहे हैं ताकि पता चले। चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहूदी बट गए 71 फ़िरक़ों में, ईसाई बट गए 72 फ़िरक़ों में और ये उम्मत मोहम्मदिया 73 फ़िरक़ों में बढ़ेगी और 73 फ़िरक़ों में 73 फ़िरक़ों में एक ही जमात, एक ही फ़िरक़ा, एक ही मसलक जन्नत में जाएगी। आखिर वो फ़िरक़ा या जमात व गिरोह कौन सा गिरोह है या कौन सी जमात है जन्नत में जाने वाली? आइए इन उलमा इकराम के अक़वाल से आप बखूबी समझ सकते हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि बात अच्छी तरह से समझ में आ जाए। मुबारक हो अहले हदीसों, अल्लाहु अकबर। इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, दुनिया के लोगों सुन लो, अगर झंडे की बात आएगी तो अहले हदीसों से कोई बड़ा खुशनसीब नहीं होगा। क्यों? किस लिए? अहले हदीसों का झंडा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में। अहले हदीसों बताओ, क्या दुनिया में तुम्हारे सिवा कोई तौहीद खालिस की दावत देने वाला भी है? क्या तुम्हारे सिवा कोई शिर्क की तरदीद करने वाला भी है? हदीस सलफी इस ऐलान को डंके की चोट पे करते हैं, अपने रब को गवाह बनाकर करते हैं, अल्लाह तो जब तक जिंदा रखेगा तेरी तौहीद के लिए लड़ते रहेंगे। अहलुल हदीस उस वक्त से है जब से हदीस है। हदीस क्या है? कुरान। हदीस क्या है? सुन्नत। कभी ये हदीस बादहु युमिनून, कुरान की कई आयतों में कुरान को हदीस कहा। तो अहलुल हदीस जो कुरान और हदीस को मानते, इस दौर के अंदर अहलुल हदीस ही वो जमात है जो हर अमल पे रुक के सवाल करती है, सिवाय अहलुल हदीस के और कोई जमात ऐसी नहीं जो बिदअत और सुन्नत में तफरीक कर सके। आपने फरमाया मैं तुम्हें ऐसे चमकते हुए दीन पे छोड़कर जा रहा हूं जिसकी रात इतनी ही चमकती है जितना इसका दिन चमकता है। ये अमल बिदअत है, ये अमल सुन्नत है, इसकी तफरीक मिलेगी तो अहलुल हदीस के पास। हदीस की तादाद हमारे शहर में बढ़ रही है, इसकी क्या वजह है? बहुत अच्छा। इसकी पहली वजह यह है कि हम बेदलील बात करते हैं, वो दलील के साथ बात करते हैं। पहली वजह हमारे यहाँ मदारिस में हमको फ़िक़्ह पढ़ाई जाती है और हदीस से दलील नहीं दी जाती है, ये बुनियादी वजह है। दूसरी वजह यह है कि बिदअत और शिर्क से एक बड़ी तादाद अहले हदीस की पाक होती है। ये उसकी बरकत है कि लोग अहले हदीस बनते हैं। तीसरी वजह यह है कि जो तबलीगी जमात हमारी मेहनत करती है और मस्जिद तक लोगों को ले जाती है, मस्जिद के बाद उनके पास सिलेबस नहीं है कि अब उसके बाद उनको क्या करना है। लिहाजा वो
جو خراب بندے ہوتے ہیں وہ نیک بندے مسجد کے دروازے تک پہنچتے ہیں تو اہل حدیث حضرات ان کے سامنے دلائل سے بات کرتے ہیں تو وہ مکھن لے کے چلے جاتے ہیں اور چھاچھ یہ لوگ پیتے رہتے ہیں. یہ بھی وجہ ہے. ایک جماعت ایسی رہے گی جو برابر اسی راستے پر قائم رہے گی جس پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو چھوڑا تھا. یہ دونوں باتیں اللہ کے نبی نے بیان فرمائی. آپ جب اس دنیا سے گئے تو امت ایک تھی، لیکن آپ کے بعد امت ایک نہیں رہ جائے گی، وہ الگ الگ فرقوں میں گروہوں میں بٹے گی. یہ بھی آپ نے بیان فرمایا. اور آپ نے یہ بھی کہا کہ ان گروہوں میں بٹ جانے کے باوجود ایک جماعت، ایک طبقہ، ایک گروہ اسی راستے پر باقی رہے گا جو اہل حدیث فرقہ کب بنا؟ یہ میری طرف سے سوال، وہ لوگ بھی کرتے ہیں. جواب یہ ہے، سوال اہل حدیث فرقہ کب بنا؟ جواب، فرقہ تب بنتا ہے جب اپنی اصل سے جدا ہو. اہل الحدیث تو اپنی اصل سے کبھی جدا ہی نہیں ہوئے، جب سے حدیث ہے تب سے وہ. فرقہ جب بنتا ہے جب کوئی اپنی اصل سے جدا ہو جائے. ایک سوال اور قائم کرتا ہوں کہ جب اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھ دیا تو تم اہل الحدیث اپنا نام کیوں رکھتے ہو؟ جواب اس کا یہ ہے کہ یہ اہل الحدیث جو نام ہے یہ وصفی ہے، مسلم ذاتی ہے، اور وصفی نام رکھنا جائز. یہ تو حدیث سے ثابت کر رہا ہوں اور عقلی طور پر بھی ثابت کروں گا. پہلے یہ ثابت کروں گا کہ وصفی نام رکھنا جائز ہے. دلیل یہ حدیث پاک. وانی الزہری سمع محمد بن جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن ابیہ قال ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انا محمد وانا احمد وانا الماحی الذی یمحى بی الکفر وانا الحاشر الذی یحشر الناس على عقبی وانا العاقب والعاقب الذی لیس بعدہ نبی. رواہ مسلم فی کتاب الفضائل. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسے کتاب الفضائل کے اندر لائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرا ذاتی نام ایک محمد ایک احمد ہے اور میرے کئی وصفی نام ہیں. ایک حاشر ہے، ایک عاقب ہے، ایک ماہی ہے، ایک رحیم ہے، وغیرہ وغیرہ. اور ایک نقطہ یاد رکھو کہ کسی ذات کے متعدد صفات اس کی عظمت پر دلیل ہوتے ہیں. متعدد نام، متعدد اسما، اس کے متعدد صفات اس چیز کی، اس ذات کی عظمت کی دلیل ہوتے ہیں. وجہ سے اہل الحدیث کبھی اپنے آپ کو اہل الحدیث کہتے ہیں، کبھی اصحاب الحدیث کہتے ہیں، اور کبھی سلفی کہتے ہیں، اور کبھی محمدی کہتے ہیں. یہ بہت سارے نام، متعدد صفات در حقیقت اہل الحدیث کی ذات مسلم کے عظمت کے اوپر دلیل ہے. اس وجہ سے انہوں نے کئی نام رکھ لیے. اچھا، مسلم نام اللہ نے رکھ دیا تو آپ نے وصفی نام کیوں رکھا؟ اس لیے کہ حدیث سے ثابت ہے وصفی نام رکھنا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نام بتائے گئے اور اس کے بعد آپ نے اپنے وصفی نام بتائے تو وصفی نام رکھنا جائز ہوا. اب منطقی دلیل یہ کہ اگر ذاتی نام کوئی ہے اور اگر وصفی نام رکھا جائے تو یہ جو وصفی نام ہے یہ ذاتی نام کا معرف ہو، مقسم نہ ہو. لفظ یاد رکھا جائے، ذاتی نام کا معرف ہو، مقسم نہ ہو، تعریف کرنے والا ہو، وضاحت کرنے والا ہو اور اس کی وضاحت کرنے والا ہو، تقسیم کرنے والا نہ ہو. اب بتائیے، اسلام از اکول ٹو اہل الحدیث، درست ہے کہ نہیں؟ اس لیے کہ اسلام نام ہے قرآن و حدیث کا. قرآن و حدیث سے جو کچھ باہر ہے وہ اسلام ہے ہی نہیں، لہذا اسلام از اکول ٹو اہل الحدیث. اور اسلام از اکول ٹو اہل الحدیث اور مسلم از اکول ٹو اہل الحدیث. تو اہل الحدیث جو نام ہے ذاتی نام کا معرف ہے، ممیز ہے، مقسم نہیں ہے. اگر حنفی اور شافعی رکھ دیا جائے تو یہ مقسم ہے، لہذا اہل الحدیث رکھنا درست ہے اور کسی شخصیت کی طرف انتساب کر کے نام رکھنا درست نہیں، اس لیے کہ وہ مقسم ہے، تقسیم کرنے والا ہے، معرف اور ممیز نہیں ہے. یہودیوں میں 71 فرقے بنے، 71. نصارہ میں 72 فرقے بنے، 72. اور میری امت میں 73 فرقے بنیں گے، 73. اسی سے میں نے کہا ہم لوگ اختلاف میں ان سے بھی آگے جانے والے ہیں. وہ 71 تھے جو کہ پچھلے ہیں نا، ہم سے پچھلے گزرے ہوئے. 72 تھے، تم 73 کرنے والے ہو.
ان سے ایک زیادہ. پھر آپ نے فرمایا اور کہا 73 فرقوں میں بٹ جاؤں گی اور وہ تمام کے تمام فرقے آگ میں جائیں گے سوائے ایک کے. فرمایا وہ فرقہ کون سا ہوگا ایک بتا دیجیے. صحابہ بہت اٹینٹیو رہتے تھے. نجات کی بات ہو رہی آخر کون سا فرقہ ہے, کون سا گروہ ہے جو 73 میں جب پارٹ ہو جائیں گے دن کے لوگ کر لیں گے, ہم کس سے جڑے, کون سا ہوگا, آنے والے لوگ کس کے اوپر چلے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا اور فرمایا الجماع, جماعت کے ساتھ رہنا, یہ گمراہ نہیں ہوگی. لیکن اس میں بات واضح نہیں ہو رہی. ہر شخص دعویٰ کر رہا ہماری جماعت حق پر ہم زیادہ ہیں, ہماری جماعت حق پر ہم زیادہ ہیں. الجماع کی اس لفظ سے تفصیل نہیں مل رہی ہم کو. اب آئیے اسی حدیث کو اللہ کے رسول نے اور ایک دوسری مقام پر اور تھوڑا ایکسپلین کیا, ان ڈیٹیل گئے آپ. الجماع تو ایک جگہ کہہ دیا, جامع ترمذی کی معروف اور مشہور اور صحیح روایت, دوسری روایت حسن ہے پوری. اس میں دیکھیے اس الجماع کی تفسیر آپ نے کی اور فرمایا یہ حدیث جو ہے صحیح الجامع کے اندر آتی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس روایت میں یوں فرمایا, سنیے حدیث کا. یہ حدیث سمجھو اس کی تفسیر ہے جو الجماع والی حدیث ہے. آپ نے فرمایا ایک روایت میں آپ نے فرمایا اور کہا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا یہ فرقہ ناجیہ, نجات پانے والا فرقہ کون سا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرقے کی وضاحت کی. سن لیجیے کیا وضاحت کی اور فرمایا اور کہا ما انا علیہ و اصحابی اليوم. الجماعت سے مراد وہ طریقہ ما انا علیہ جس پر آج میں ہوں, و اصحابی اور میرے صحابہ ہے, اليوم آج کے دن. تو سمجھ گیا بہت اچھا. وہ الجماع کون ہے, وہ جماعت کون سی ہے جو اس طریقے پر ہے جس طریقے پہ اللہ کے رسول اور صحابہ تھے. کیا فرمایا آپ نے, ما انا علیہ جس پر میں ہوں, وہ اصحابی میرے صحابہ ہے, اليوم کے لفظ آج, مطلب آج جو دین میں تم میں چھوڑے جا رہا ہوں جو اس پر ہوں گا وہ الجماع ہے, کامیاب گروہ ہے, سکسیسفل لوگ ہے اور آخرت میں پیراڈائز جنت اٹین کرنے والے